السلام علیکم، میں ہوں صبا تنویر اور آپ دیکھ رہے ہیں کے وائی جی نیوز۔ اب تک کی ہیڈ لائنز پر نظر ڈالتے ہیں۔ کراچی، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے متحدہ عرب امارات کے کونسل جنرل بخیص ارتیق الرمیسی کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو کونسل جنرل نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی دعوت دی۔ متحدہ عرب امارات اپنے قومی دن پر سندھ کی ثقافت کا دن بھی منائے گا۔ کونسل جنرل، وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی میں مختلف منصوبوں میں یو اے ای کی کمپنیز کی سرمایہ کاری پر بھی بات کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اپنی انویسٹمنٹ ڈپارٹمنٹ اور متحدہ عرب امارات کے متعلقہ افسران کی ملاقات طے کروائی۔ یو اے ای کمپنیاں کراچی میں ڈیسیلینیشن پلانٹ اور ٹرانسپورٹ اور سڑکوں اور پلوں کی تعمیر کے شعبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے کے وائی جے نیوز۔